गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू ऑनलाइन क्लासेस। आज हम 10वीं जमात के उर्दू गज़ल पोर्शन से शाद अजीम आबादी का हालत ज़िंदगी पढ़ेंगे। चलिए पेज नंबर 137 निकालिए। शाद अजीम आबादी, पहले हम इसको पढ़ लेते हैं, इसके बाद इसका नोट्स देंगे। तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और नोट्स को अपनी नोटबुक पे लिख लीजिएगा। शाद अजीम आबादी 1846 ईस्वी में पैदा हुए और 1927 ईस्वी में इंतकाल हुए। अली मोहम्मद शाद के वालिद सईद अब्बास मिर्ज़ा इलाहाबाद के रहने वाले थे। यानी जो शाद का वालिद था, जिसका नाम सईद अब्बास मिर्ज़ा था, वो इलाहाबाद के रहने वाले थे। इलाहाबाद यूपी में एक शहर का नाम है, वहाँ के रहने वाले थे। वो 14-15 साल की उम्र में अजीमाबाद पढ़ना चले गए और उसका वालिद सईद अब्बास मिर्ज़ा 14-15 साल की उम्र में पढ़ना चले गए। पढ़ना अजीमाबाद पढ़ना, यानी अजीमाबाद पढ़ना में एक शहर का नाम है जो कि बिहार में मौजूद है। यानी उसका वालिद इलाहाबाद यूपी से अजीमाबाद पढ़ना यानी बिहार चले गए। जहाँ अली मोहम्मद 1846 ईस्वी में पैदा हुए। अली मोहम्मद मीन्स अली मोहम्मद शाद पटना में अजीमाबाद पटना में 1846 ईस्वी में पैदा हुए। तालीम घर ही पर हुई, यानी एजुकेशन कहाँ पे, घर पे हुई, जिसका सिलसिला 4 साल की उम्र से शुरू हो गया था। अरबी फ़ारसी की तालीम हासिल करने के बाद कुछ अरसे तक अंग्रेज़ी भी पढ़ी। यानी अरबिक और फ़ारसी दोनों में तालीम हासिल करने के बाद कुछ अरसे तक मीन्स कुछ मुद्दत तक अंग्रेज़ी भी पढ़ी। अपनी ज़ाती लियाकत और लायक असातिज़ा की तरबियत से उर्दू, फ़ारसी और अरबी ज़ुबानें नियाज़ मज़हबी उलूम और फ़न शायर में ऐसी महारत हासिल की कि उनका शुमार दौर जदीद के अहले इल्म शुअरा में होता है। यानी अपनी ज़ाती यानी इंडिविजुअल लियाकत मीन्स कोशिशों की वजह से, सलाहियत की वजह से, और लायक असातिज़ा मीन्स और काबिल तरीन उस्ताद यानी टीचर्स की वजह से, उनकी तरबियत की वजह से, उनकी एजुकेशन की वजह से उर्दू, फ़ारसी, अरबी ज़ुबान, नज़्म और मज़हबी उलूम के साथ साथ फ़ारसी, अरबी, फ़न शायर में जो शायर लिखने का जो तरीक़ा हो उसमें भी महारत हासिल की, जिनकी वजह से क्या हुआ, उनका शुमार यानी दौर जदीद मीन्स जो मॉडर्न शायर है, अहले इल्म मीन्स इल्म वाले जो शोरा है, उनमें उनका नाम शामिल होता है। उलूम इस्लामी की तहसील के साथ साथ उन्होंने ईसाइयों, पारसियों और हिंदुओं की मजहबी किताबें भी पढ़ी। यानी इस्लामिक एजुकेशन के साथ साथ इस्लामिक उलूम तहसील का मतलब होता है हासिल करने के साथ साथ उन्होंने ईसाई, पारसी और हिंदुओं की मजहबी किताबें भी पढ़ी। उनकी इल्मी खदमात के एतराफ़ में हुकूमत ने 1891 ईस्वी में उन्हें खान बहादुर का खिताब दिया। यानी उनके जो इल्मी खदमात थे, जो इसने एजुकेशन में जो काम किए उसकी डेवलपमेंट के लिए, जिसकी वजह से हुकूमत ने क्या किया, उनको 1891 ईस्वी में खान बहादुर का खिताब दिया। खिताब का मतलब जो हुकूमत की तरफ से किसी शख्स को एक नाम दिया जाता है, खान बहादुर। 1927 ईस्वी में शाद ने इस जहान फ़नी से कूच किया। यानी 1927 ईस्वी में उनका इंतकाल हो गया। नस्र व नज़्म दोनों में शाद ने कई तसानीफ यादगार छोड़े। नस्र और नज़्म दोनों में शाद ने बहुत सारे तसानीफ मीन्स पब्लिश, यानी उसने लिखा, नस्र भी लिखे, नज़्म भी लिखे, जो कि बहुत यादगार है, जो कदर की निगाह से देखी जाती है। यानी उनको कदर की निगाह से देखे जाते हैं। उनकी चंद किताबें उनकी ज़िंदगी में ही शाये हो गई थी। शाद के गज़लों का दीवान उनके वफ़ात के बाद 1938 ईस्वी में उनके शागिर्द हमीद अजीम आबादी ने मरतब करके नामा अलहाम के नाम से शाया किया।
شاد کے جو کچھ کتابیں تھے وہ اپنی زندگی میں ہی شائع ہو چکا تھا، پبلش ہو چکا تھا، لیکن جو ان کا غزلوں کا ایک دیوان تھا وہ ان کی وفات کے بعد یعنی موت کے بعد 1937 میں جو ان کا شاگرد تھا، اسٹوڈنٹ تھا، جس کا نام حمید عظیم آبادی تھا، انہوں نے کیا کیا، شائع کیا، کس کے نام سے، نامہ الالہام کے نام سے انہوں نے پبلش کیا۔ بعد میں ان کی خودنوشت شاد کی کہانی، شاد کی زبانی اور متعدد مجموعے بھی منظر عام پر آئی۔ اس کے بعد جو ان کا جو خودنوشت کا ہوتا ہے آٹوبایوگرافی یعنی آبیتی، جو شاد نے خود لکھا تھا، وہ بھی شاد کی کہانی، شاد کی زبانی کے نام سے شائع ہوا، مینس پبلش ہوئے، اور متعدد مجموعے ان کے علاوہ کچھ اور مجموعے بھی منظر عام پر آئے، مینس پبلش ہو کر لوگوں کے سامنے آئے۔ شاد نے مصنوعی، غزل، قصیدہ، مرثیہ اور دوسری اصناف سخن میں طبی اسمائی کی۔ شاد نے غزلوں کے ساتھ ساتھ مصنوعی، قصیدے، مرثیے اور باقی جو اصناف سخن ہیں ان میں طبی اسمی وہ بھی لکھے، لیکن ان کی شہرت کا باعث ان کی غزلیں ہیں، مگر ان کو شہرت پاپولر کس کی وجہ سے ہوئی، ان کی غزلوں کی وجہ سے، جو سادگی اور کلاوٹ، ترنیم، شیرینی، کیفیت و سرور اور تازگی و تاثر کی بدولت لائق توجہ ہے۔ انہیں جو ان کا جو غزلیں جو کہ کیا ہے، سادگی مینس آسانی، گلاوٹ مینس ملاوٹ، ترمیم، شیرینی، کیفیت، ان سب سے کیا ہے، اور تازگی اور تاثر مینس جو لوگوں پہ اثر کرے، اور تازگی مینس فریشنس لوگوں کے اندر لاتے ہیں ان کی غزلیں۔ شاد کے زمانے میں غزل کا زور اور اثر کم ہونے لگا تھا، یعنی شاد کے ٹائم پہ جو غزل تھا وہ آہستہ آہستہ ختم ہو رہے تھے، جو اس کا مقبولیت تھا، اس کی مقبولیت وہ آہستہ آہستہ کم ہونے لگے تھے۔ شاد نے انہیں نکھارنے، سنوارنے اور استحکام بخشنے میں اہم کردار ادا کیا، لیکن شاد نے ان کو سنوارنے، نکھارنے اور استحکام کا مطلب ہوتے مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ زبان کی صفائی و سادگی شاد کے شاعری کا خاص وصف ہے، یعنی زبان کا صاف ہونا اور سادہ زمین، سلیس، آسان، وہ کیا شاد کی شاعری کا ایک اہم حصہ ہے۔ واردات قلبی کے ساتھ ساتھ اخلاق، فلسفہ اور توحید شاد کے محبوب موضوعات ہیں۔ واردات قلبی کا مطلب ہوتے ہیں دل پر گزرنے والی حالات، جو دل پہ گزرتے ہیں وہ حالات، ان کے ساتھ ساتھ اخلاق، فلسفہ مینس فلسفی، اور توحید مینس جو خدا کو ماننا، یعنی خدا کا ایکتا کو ماننا، وہ سب کیا ہے شاد کا محبوب موضوعات مینس ان کا چاہتا موضوعات کا مطلب ہوتا ہے ٹاپکس ہے۔ ان سب کو اپنے لطیف انداز بیان سے دل پذیر اور پرتاثر بنا دیتے ہیں۔ ان سب موضوعات کو کیا کرتے ہیں شاید اپنے لطیف انداز مینس پاکیزہ انداز، پاک مقدس انداز سے دل پذیر مینس دل پسند، جو دل کو پسند ہو، اور پرتاثر میں جو اثر کرے بنا دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمارا یہ اب ہم اس کے نوٹس لکھیں گے۔ شاد عظیم آبادی۔ علی محمد شاد کے والد سید عباس مرزا الہ آباد کے رہنے والے تھے، جو 14-15 سال کی عمر میں عظیم آباد پڑھنا چلے گئے، جہاں علی محمد 1846 میں پیدا ہوئے۔ تعلیم گھر پر ہی ہوئی۔ اپنی ذاتی لیاقت اور لائق اساتذہ کی تربیت سے اردو، فارسی اور عربی زبانوں، نیز مذہبی علوم اور فن شعرا میں ایسی مہارت حاصل کی کہ ان کا شمار دور جدید کے اہل علم شعراء میں ہوتا ہے۔ ان کے علمی خدمات کے اعتراف میں حکومت نے 1891 میں انہیں خان بہادر کا خطاب دیا۔ 1927 میں شاد کا انتقال ہوا۔ نثر و نظم دونوں میں شاد کی کئی تصانیف یادگار ہیں۔ شاد کی غزلوں کا دیوان ان کی وفات کے بعد 1938 میں نامہ الالہام کے نام سے شائع ہوا۔ بعد میں ان کی خودنوشت شاد کی کہانی، شاد کی زبانی منظر عام پر آئے۔ شاد نے مصنوعی، قصیدہ، مرثیہ اور دوسرے اصناف سخن میں طبی اسمائی کی، لیکن
ان کی شہرت کا باعث ان کی غزلیں ہیں۔ شاعر کی صفائی اور سادگی زبان کی صفائی اور سادگی شاعر کی شاعری کا خاص حصہ ہے۔ واردات قلبی کے ساتھ اخلاق، فلسفہ اور توحید شاعر کے محبوب موضوعات ہیں۔ اسی کے ساتھ شاعر کی حالت زندگی ہم ختم ہوتے ہیں۔ آپ لوگ اس نوٹس پر اپنے نوٹ بک پہ لکھیے گا۔ تھینک یو۔